سے لیڈر وہ کہتے تھے آزادی کی بات مگر انسان تک پہنچ رہے سر ہم لوگوں پہنچ رہے ہیں جو آئین ہندوستان سیکشن آئے راستوں کا سندھ پائے سرکاروں نے کہا ہندوستان کے آئین سر مرکز سے کیا آج انسان سپریم کورٹس پر پہنچ رہے ہیں کیس لگا چھو گیلانی صاحب سے بھی ایک تمام ہو جائے اسی جو آپ کہا لیت کر سے ہرتا ہو یہ 360 پہ ہم خون کی ندیاں بہائیں گے اگر 35 سے ختم ہو گیا اور آج یہ ہمارے اس ایجنڈا کی سپورٹ میں ہے تب ہم ہوں گے آج حریت اور نیشنل کام ایک اسٹیج پر ہمارے ایجنڈا کو فالو کر رہے ہیں لہذا